बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल और मैं मोहम्मद हारून शिलवारी हूँ। नाज़रीन कराम, जो लोग पीटीआई को गिरना चाहते हैं, जो लोग पीटीआई को टूटना चाहते हैं, वो लोग खुद टूट गए। तो इस व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे सबसे पहले मुस्लिम लीग में जो बगावत है वो हम डिस्कस करेंगे। व्लॉग के दूसरे हिस्से में हम डिस्कस करेंगे जेल बरो तहरीक की पहले गिरफ्तारी जो है वो हुआ है, पहले जेल बरो तारीख जो है वो शुरू हुई है, और इलेक्शन कमीशन का बहाना जो है वो हम डिस्कस करेंगे कि इलेक्शन कमीशन कैसे बहाने बनाते हैं। तो सबसे पहले आते हैं मुस्लिम लीग की टूट फूट पर, मुस्लिम लीग के अंदर बगावत पर। नाज़रीन कराम, मुस्लिम लीग चाहती है, बल्कि पूरी पीढ़ी में चाहती है कि किसी ना किसी तरह पीटीआई के लोगों को टूटे, किसी ना किसी तरह पीटीआई वालों जो है वो प्रेशर डाले ताकि वो जो है वो टूट जाए, लेकिन ऐसा मुमकिन ना हो सका। बल्कि ऐसा हुआ कि मुस्लिम लीग के अंदर बगावत पैदा हुई और वो खुद टूटने वाली है। तो जी हाँ, आप सच सुन रहे हैं। मुस्लिम लीग नून की से जो है वो बहुत से लोग नाराज है। जब से मरियम बीबी आई है और उन्होंने जो है वो पार्टी की सीनियर क़यादत जो है वो संभाल रखी है, तब से जो है वो मुस्लिम लीग नून के अंदर जो है बगावत शुरू हुई है। सबसे पहले जो है वो मिफ्ता इस्माइल साहब जो है वो से नाराज हुए, जो साबिक वज़ीर ख़जाना रह चुके हैं मुस्लिम लीग के दौर में। इसके बाद जो है वो शायद खाकान अब्बासी साहब नाराज हुए, जो साबिक वज़ीर आज़म रह चुके हैं, यानी इतनी अहम ओहदे उनको सौंपा गया था, यानी इतनी अहम शख्स है वो पार्टी के अंदर, वो नाराज हो गए। और उन्होंने जो है वो कल बता दिया कि मैं मुस्लिम लीग का हिस्सा तो हूँ, लेकिन पार्टी का कोई ओहदा अपने पास नहीं रखता, क्योंकि जब मैं पार्टी का ओहदा साथ रखूंगा तो फिर मैं मीटिंग्स में जो है वो बैठूंगा, जब मीटिंग में बैठूंगा तो फिर वो मैं मरियम नवाज के खिलाफ जो है वो इनसे इत्तेफाक नहीं करूंगा, उनके खिलाफ बोलूंगा, जब बोलूंगा तो जो बगावत बढ़ जाएगी। इसके अलावा जो एक और अहम ओहदा है, और अहम ओहदा इसलिए भी है, और इससे आप अंदाजा लगा सकते हो कि जब 1997 से 99 तक नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, तो तब इनको जो है वो एक इंतहाई अहम ओहदा, यानी सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव यानी सीएम का ओहदा जो उनको दिया गया था। इसके बाद जो है उसको गवर्नर बना दिया गया था केपीके का, और इसके बाद जो है वो सेनेटर रहे मुस्लिम लीग नून की दौर में, यानी और अब जो है वो मरकजी नायब सदर भी है सरदार मेहताब अब्बासी साहब, वो नाराज है पी मिलन से। कल जो है वो ये एक अफवाह चल रही थी कि सरदार मेहताब जो है वो पार्टी से इस्तीफा देगा और वो जो है वो किसी और पार्टी में चला जाएगा, लेकिन फिर ऐसा तो नहीं हुआ। लेकिन जब उन्होंने वसीम बादामी साहब ने उनसे इंटरव्यू किया, जब उनसे, लेकिन जो है वो वसीम बादामी साहब के प्रोग्राम में वो कह रहे थे कि केपीके में मौजूदा क़यादत जो है वो मुस्लिम लीग उनको ख़त्म कर रही है, यानी फिर केपीके में इसकी इतनी कमज़ोर क़यादत है कि वो उनको ख़त्म करना चाहती है, वो ख़त्म हो जाएगी कुछ दिन के अंदर केपीके में। यानी वो खुद ये बता रही है कि केपीके के अंदर मुस्लिम लीग का खात्मा हो चुका है या कुछ दिन में हो जाएगा। इसके अलावा उन्होंने कहा कि कलम का यानी आज जो है वो मरियम नवाज साहब आ रही है बटाबाद, लेकिन इसको इतनी अहम ओहदा यानी पार्टी का जो है वो मरकजी नायब सदर है, उसको जो है पता नहीं कि नवाज साहब आती है या नहीं आती, यानी मरियम नवाज साहब जो है वो बटाबाद आती है या नहीं आती है, हमसे जो है कोई मशवरा नहीं किया गया, हमसे कोई सलाह नहीं ली गई, हमसे जो है वो कोई बात नहीं कर रहा, मुझे पता भी नहीं, इसलिए मैं जो है वो बटाबाद की जलसे में शिरकत भी नहीं करूंगा। फिर जो है वो बताया कि सब ये ओहदे जो नुमाइशी है, नुमाइश इसलिए कि सब जो अच्छे ओहदे वो अपने पास रखते हैं, यानी पार्टी जो है वो कुछ लोगों तक महदूद है। अब जाहिर सी बात है, हम जो है अक्सर इलाकों में कहते हैं कि मुस्लिम लीग वाले और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले जो है वो इनकी छोटे छोटे बच्चों का भी गुलाम रह जाएंगे। लेकिन अब मुस्लिम लीग में भी जो है मेरे ख्याल में लोग जो है वो समझ चुके हैं कि मरियम नवाज साहिबा के बाद जो है वो कैप्टन सफदर आया है, इसके बाद जो जुनैद सफदर आ जाएगा, फिर जुनैद सफदर के बेटा बेटी जो आ जाएंगी, फिर उनकी बेटी बेटी जो आएंगी, और इसी तरह सिलसिला चलता रहेगा। लेकिन ऐसा नहीं है, यानी पार्टी के अंदर डेमोक्रेसी नहीं, ये मैं नहीं कह रहा, ये उनकी अपनी पार्टी का सीनियर रहनुमा मेहताब अब्बासी साहब कह रहे हैं कि मुस्लिम लीग उनके अंदर डेमोक्रेसी नहीं है, कुछ लोगों को ओहदे दी गई है, पार्टी कुछ लोगों तक महदूद है। और उन्होंने ये बताया कि मुझे पता भी नहीं कि मेरे पास कौन सा ओहदा है, मेरे पास ओहदा है या नहीं है, यानी इतनी जो है वो पार्टी कमजोर हो चुकी है कि मुझे पता भी नहीं है अभी तक कि मेरे पास पार्टी में कौन सा ओहदा है या मेरे पास कोई ओहदा है भी या नहीं है। इसके अलावा जो है हम डिस्कस करेंगे जो इलेक्शन कमीशन बहाना है वो तो हम बाद में डिस्कस करेंगे, यानी जो गिरफ्तारियां है वो जारी है। हालात इंतहाई जो है वो खराब तो नहीं कह सकते, लेकिन हालात जो है वो कुछ अच्छे नहीं है। हुकूमत जो है वो माशी बुरान की बजाय, सियासी बुरान की बजाय वो सोच रही है पीटीआई की गिरफ्तारों पर और पीटीआई की दबाव, लोगों को दबाव करने पर।
یعنی اگر یہی سوچ جو اتنی سوچ رہی پی ٹی آئی کی جو ہے وہ لوگ جیلوں میں ڈال رہے ہیں، ان کی گرفتاریاں کر رہے ہیں، اگر اتنی سوچ وہ معیشت پہ جو ہے وہ کرتے، اگر اتنی سوچ وہ سیاست پہ کرتے تو شاید اس کی سیاست بھی بچ جاتا اور معیشت بھی بچ جاتی، لیکن وہ نہیں کر رہے۔ گرفتاریاں جو ہے وہ جاری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پنجاب پولیس اور الیکشن کمیشن جو ہے وہ بھی گرفتاریاں کر رہی ہے، انہیں کی جو ہے باتیں چل رہی ہے، جو ان کو کہتے ہیں وہی کرتے ہیں۔ ان کو پتہ نہیں کہ الیکشن کمیشن کو جو ہے وہ نیوٹرل ہونا چاہیے، وہ پی ٹی آئی والوں، لیکن کل اگر حکومت پی ٹی آئی کے آگے پھر آپ کیا کریں گے؟ پنجاب پولیس کو جو ہے وہ نیوٹرل ہونا چاہیے، کل اگر پی ٹی آئی کی حکومت آئے گی تو پھر آپ کیا کریں گے؟ لیکن ایسا نہیں کر رہے۔ کل جو ہے وہ سینیٹر تنویر صاحب کو گرفتار کر لیا گیا، بعد میں اس کو چھوڑ دیا گیا۔ امیر ڈوگر صاحب کو گرفتار کر دیا گیا 10 لوگوں کے ساتھ، اس پر جو ہم نے پچھلے ولاگ میں بات کی تھی، ان کو ابھی تک نہیں چھوڑا گیا۔ شیخ رشید صاحب جو ہے وہ جیل میں ہے۔ اس سے پہلے پال چودھری صاحب کو گرفتار کر لیا گیا تھا، اعظم سوادی صاحب کو گرفتار کر لیا گیا تھا، اس کے علاوہ جو ہے وہ شہباز گل صاحب کو گرفتار کر لیا گیا۔ یعنی یہ سب چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کسی نہ کسی طرح ٹوٹ جائے، پی ٹی آئی کے لوگ جو ہے وہ پریشر آ سکے، پی ٹی آئی کو کمزور کیا جا سکے، لیکن ایسا ہی نہیں کر پاتے۔ جیلوں میں ان کو جو ہے وہ مارتے ہیں، پیٹتے ہیں، ان پر تشدد کرتے ہیں، لیکن پھر جب باہر آ جاتے ہیں پھر وہی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ یہ آواز کمزور کرنا چاہتے ہیں پی ٹی آئی کی، لیکن یہ آواز کمزور نہیں کر رہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ یہ میں پہلے سے ہی بتا چکا ہوں کہ یہ خود جو ہے وہ ٹوٹنے والی ہے، کیونکہ یہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کو ٹوٹنا چاہتے ہیں، لیکن یہ ہو نہیں سکتا، کیونکہ باپ پارٹی جو ہے وہ ناراض ہے ان سے، ایم کیو ایم جو ہے وہ ناراض ہے ان سے، اور باپ پارٹی نے جو ہے وہ بتایا کہ ہمارے 4 لوگ ہیں، پی ڈی ایم حکومت ہمارے 4 لوگوں پر جو ہے وہ کڑی ہے، اگر ہم آج ادھر سے ادھر ہوئی تو بس آپ کی حکومت گئی۔ وہ ناراض ہے اور وہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے ہمارے لوگوں کو توڑنے کی کوشش کر رہی ہے، الیکشن آ گیا، یہ سب جو ہے وہ ایک بار پھر ٹوٹ پوٹ ہو جائیں گے۔ یہ سب لوگ جو ہے وہ خود جو ہے وہ ذلیل و خوار ہو جائیں گے، کیونکہ یہ جس مقصد کے لیے متحد ہوئے تھے وہ مقصد تو حاصل نہیں کر پائے، لیکن یہ خود جو ہے وہ ٹوٹیں گے۔ ایم کیو ایم جی آلریڈی دھمکی دے چکی ہے کہ ہم جو ہے وہ جب بھی چاہے 1-2 دن کے اندر ہم جو ہے وہ اتحاد آپ کے ساتھ ختم کر رہے ہیں، اور اب جو ہے وہ یہ فیصلہ تو ابھی تک نہیں ہوا، لیکن یہ بتا رہے اس کو ایم کیو ایم ناراض ہے اس سے، باپ پارٹی ناراض ہے اس سے، محسن داوڑ صاحب میرے خیال میں ناراض ہیں، اندر عالم خان صاحب جو پی ٹی آئی سے بھی ناراض ہیں، وہ آج کل ان سے بھی ناراض نظر آتے ہیں۔ اگر یہ لوگ جو ہے وہ ادھر سے ادھر ہوئے تو ان کی حکومت جو ہے وہ گئی، اس لیے جو ہے وہ پی ٹی آئی اعتماد کی اوٹ کا بھی سوچ رہے ہیں۔ اور ان سب کو جو ہے وہ سب سے زیادہ نقصان یہ جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کو ہوا ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی کو اتنا نقصان نہیں ہوا، حکومت جو ہے وہ پی ڈی ایم کی ہے، لیکن زیادہ کردار اس میں جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی ہے، وزیر اعظم اس کی ہے، اس لیے جو ان کو زیادہ نقصان اٹھانا پڑا۔ اب علاقائی سلسلے میں جو ہے ہم ڈسکس کریں گے، الیکشن کمیشن جو ہے وہ شاندار بہانہ بنا رہے ہیں۔ ایک طرف کہہ رہی ہے کہ ضمنی انتخابات ہم نے کرنے 16 مارچ کو، یعنی پی ٹی آئی کی جس لوگوں نے جو ہے وہ استعفی دی ہے اور کی منظور کر دی گئی ہے، ان پر جو ہے وہ حلقوں میں ہم الیکشن کریں گے۔ ان کے پاس جو ہے وہ کاغذات نامزدگی جو ہے وہ جاری ہے، پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے بھی لوگوں نے کاغذات جو نامزدگی جمع کی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں نے بھی، آزاد امیدواروں نے بھی، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے بھی، اور سب لوگوں نے جو ہے کاغذات نامزدگی جمع کر دی گئی ہے۔ شیخ رشید صاحب نے جو ہے وہ جمع کر دی، اس کے بھتیجے نے جمع کری، اس کے لیے وہ تو جیل میں ہے۔ شیخ رشید صاحب کی بچی شیخ راشد صاحب نے جمع کر دی، چودھری نثار علی صاحب نے جمع کر دی گئی، نور الحق قادری صاحب نے جمع کر دی، یہ سب نے جو ہے وہ کاغذات جو ہے وہ جمع کر دی گئی ہے۔ ضمنی الیکشن میں نہ سیکیورٹی کے مسئلہ ہے، ضمنی الیکشن میں اساتذہ کرام پوری ہے، ضمنی الیکشن میں پولنگ کا عملہ پورا ہے، ضمنی الیکشن کے لیے الیکشن کمیشن تیار ہے، ضمنی الیکشن پر جو ہے وہ خرچہ نہیں آتا، ضمنی الیکشن سے معاشی بحران پیدا نہیں ہوتا، ضمنی الیکشن جو ہے وہ ہوگا۔ لیکن دوسری طرف الیکشن کمیشن کا جو دعویٰ ہے کہ ہم پنجاب اور کے پی میں جو ہے الیکشن نہیں کریں گے، لیکن ہونا وہی چاہیے، کیونکہ وہاں پر 90 دن کے اندر آپ آئین آپ کو کہتے ہیں کہ آپ کے الیکشن کرنے ہیں، کیونکہ 90 دن جب اسمبلی ڈیزالو ہو جائیں گی تو آلٹرنیٹ آپ نے جو ہے وہ تو کرنے ہیں، لیکن ایسا نہیں کرا۔ وہاں پر سیکیورٹی کا پرابلم ہے، وہاں پر ان کے پاس پولیس نہیں ہے، وہاں پر ان کے پاس الیکشن کمیشن راضی نہیں ہے، وہاں پر ان کے پاس عملہ نہیں ہے، وہاں پر ان کے ساتھ ٹیچرز نہیں ہے، وہاں پر انہیں سیکیورٹی خدشات ہے، وہاں پر سب کچھ ہے، لیکن جو وہ چاہتے ہیں وہ کچھ نہیں، جو نہیں چاہتے وہاں پر یہ جو ہے مختلف قسم جو ہے وہ مسئلے بنا رہے ہیں۔ کبھی آئی جی کبھی کہ جو ہے وہ سیکیورٹی کا مسئلہ بتا دے کہ پنجاب کی کہ ہم تیار نہیں ہے ان کے لیے، ہمارے پاس پولیس نہیں ہے، 57,000 پولیس چاہیے ان کے لیے، یہ مختلف قسم بہانے بناتے ہیں۔
لیکن آپ کو یہ خود بھی پتا چل چکا ہوگا کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ کس کی حکم پر چل رہا ہے. الیکشن کمیشن کو یہ سب کچھ بتا کون رہے اور کیوں بتا رہے یہ سب کچھ؟ یہ اس لیے بتا رہے کہ تاکہ پی ٹی آئی کی حکومت دوبارہ نہ آ سکے، اور لیکن اس بار جو ہے وہ پی ٹی آئی 2/3 سی آ جائے گی. اب تک کے لیے اتنا ہی، آگے بھی دیجیے اجازت. اللہ حافظ.